اسلام کہنا یہ شہادت کا ہے الفت میں قدم رکھنا ہے اور لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا ایک کام نہیں کیتا ناموس رسالت دا دوسرے ساڈے بیٹھ کے دیکھے کی بڑے لبیک والے نا کی بنیا آئے نہیں بیٹھے اور کی بنیا تمہاری گنڈا کرتیوں کے لیے نہیں بنا اور ہم معبود غزنوی کے ماننے والے ہیں اس واسطے ایسے نہیں ہوگا وہ پرانا زمانہ اب چلا گیا وہ یاداشتیں پیش کرنے والے تجھے کچھ اور ہوں گے ہم یاداشتیں پیش کرنے والے نہیں ہیں ہم نور الدین زنگی اور صلاح الدین ایوبی کے ماننے والے ہیں عزیز نامی جب وہاں پہلا جس نے راجپال پر حملہ کیا تھا نا انگریز جج نے پوچھا تھا تو نے ہمارا قانون ہاتھ میں کیوں لیا تو تو غزنی سے آیا اس نے کہا جب میں غزنی سے چلا تھا نا رات تو رات محمود غزنی میری خواب میں آیا تھا اس نے یہ نہیں کہا تم نے یاداشت پیش کرنی ہے وہاں جا کر اس نے کہا تھا کہ گستاخ کو پہلے مارنا ہے تجارت بات ایک ہی بات ہے ایک ہی کائنات میں بات ہے انہیں جانا انہیں جانا پاکستان کے واسطے ساڑھے تو بٹا کوئی مہنگے وطن کوئی نہیں اسی پاکستان میں ایک روپیہ بھی نہیں کھا گا جہاد ہی سے تو مکہ فتح ہوا نئی نئی شیر آگئے محمد عربی کے شیر آگئے غزنوی کے وارث آگئے نور الدین زنگی کے وارث آگئے صلاح الدین ایوبی کے وارث آگئے عمرِ بایت کے یار آیت بکنار با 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 اسو مینارِ پاکستان اے مندر بیکھے اسی آئے غوری آیا بھائی اور شاہین آیا غوری آیا بھائی شاہین آیا بھائی پچھے ختم بھی آیا بھائی اور عبدالعظیم بھی آیا اوہ عبدالی بھی آیا پھر خالد ٹینک بھی آیا پھر درار ٹینک بھی آیا پھر دنیا کی بہترین فوج بھی آئی اور یہاں لبیکر بھی آگئے اے دشمنی اور دھڑا پیٹنا ہمیں آتا ہے اگر دشمنی کرنے پہ آ جائیں تو ہم اپنی کشتیاں جلا کر ان دلوں ساتے ہیں اور اگر ہم میدان میں آ جائیں پھر ہم سپہ سالار کی عمر کو نہیں دیکھتے وہ 16 کا ہے یا 17